الحمد لله رب العالمين وخبار الخلائق الجبارين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وحبيب الله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين اللهم وعلى أعدائهم أجمعين. قبل مولانا صاحب آپ کی اجازت سے ہمارے جو اصول کافی کے اندر جو گفتگو چل رہی تھی کتاب النقل والجہل سے شروع ہوئی تھی اور پھر اس کے بعد کتاب النقل والجہل چلتی ہوئی ختم ہوئی اور اس کے بعد ہم پہنچے فضیلت علم پر. علم کی فضیلت کے بارے میں گفتگو تھی اور آخری جو حدیث تھی وہ تھی ہماری کہ جب دو احادیث آ رہی ہے کس سے, دونوں امام کے راویوں سے آ رہی ہیں, تو پھر راوی نے بڑی زبردست گفتگو کی ہم پر اور امام سے ایک کے بعد ایک سوال کیا, امام سے کہا کہ مولا دونوں حدیثیں آپ کی طرف سے آ رہی ہیں, ایک آدمی کوئی فیصلہ دے رہا ہے آپ کا, ایک راوی دوسرا فیصلہ دے رہا ہے. امام نے کہا کہ اس حدیث کو لو کہ جو زیادہ عادل ہے, زیادہ افقہ ہے, زیادہ سچا ہے اور زیادہ متقی ہے. راوی نے کہا دونوں ایسے ہیں. امام نے کہا کہ پھر جا کر دیکھو کہ جو روایت نقل ہوئی ہے وہ کون سی, ہمارے جو اصحاب ہیں کون زیادہ اکٹھا ہوا ہے اس ایک روایت پر. تو اس نے کہا کہ دونوں آپ کے اصحاب کے درمیان دونوں مشہور ہیں. ہر چیز پوچھتے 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 امام نے آخر میں کہا کہ دیکھو کہ کون سی چیز کون سی والی روایت, دونوں جو ہے ہمارے شاگرد ہیں, دونوں ہمارے اصحاب میں سے, لیکن دیکھو کون سی چیز ہمارے مخالفین سے ملتی جلتی ہے, کون سی چیز ہمارے مخالفین سے مخالفت رکھتی ہے. جو ہمارے مخالفین سے ٹکرائے اس کو لے دو اور جو ہمارے مخالفین کی طرف جھکی ہوئی ہو تو اس کو چھوڑ دو. پھر راوی نے کہا کہ دونوں کی دونوں جو ہے. راوی نے کہا کہ دونوں کی دونوں جو ہے وہ کیا ہے, وہ آپ کے مخالفین کے ساتھ محافظت رکھتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ پھر مسئلہ پیش آ گیا. لمبی روایت تھی, میں اس کو دوبارہ تکرار نہیں کرنا چاہ رہا. امام نے کہا کہ اگر ایسا ہے تو اس کو ملتوی کر دو, اس پر عمل کرنے کو اور احتیاط کرو یہاں تک کہ تم اپنے امام کے ساتھ ملاقات کرو. یہ بات ختم ہو گئی. اب جو یہاں سے اگلا چیپٹر آیا ہے وہ آیا ہے باب الاخذ بالسنہ وشواہد الکتاب, سنت کو اخذ کرنا اور قرآن سے شاہد اور گواہی لینا. اب یہاں پر کیا مطلب قرآن سے گواہی لینا اور سنت کو تھام لینا, سنت کو پکڑ لینا, یہ ابھی روایت ہے. جب یہاں پر پڑھیں گے ہم لوگ تو انشاءاللہ تعالی یہ بات سمجھ میں آ جائے گی. پہلی حدیث اس باب کی, اس چیپٹر کی ہے, رسول خدا نے فرمایا چھٹے امام سے, اِنَّ عَلَى كُلِّ حَقٍ حَقِيقَةً, ہر حق کے ساتھ ایک حقیقت ہے, ہر حق کے اوپر ایک حقیقت ہے. وَعَلَى كُلِّ ثَوَابٍ نُورًا, ہر چیز جو ثواب ہے, ثواب کا مطلب کیا ہے, سواد والا, یعنی جو چیز صحیح ہے, جو چیز مصلحت کے مطابق ہے, جو چیز سچی ہے, جو چیز صحیح رستے پر ہے, ثواب سواد سے. عَلَى كُلِّ ثَوَابٍ نُورًا, ہر ثواب پر ایک نور ہوتا ہے. یہ امام نے فرمایا, اس کے بعد فرمایا فما وافق کتاب اللہ فخذوه, جو چیز اللہ کی کتاب کے ساتھ موافقت رکھتی ہے اس کو لے دو, وما خالف کتاب اللہ فدعوه, اور جو اللہ کی کتاب کے ساتھ مخالفت رکھتی ہے اس کو چھوڑ دو. یہ ایک کلی بات ہے, کیا چیز اللہ کی کتاب کے ساتھ مخالفت رکھتی ہے اور کیا چیز موافقت رکھتی ہے. اچھا, میں نے یہ بھی بات کی تھی پچھلے درس میں کہ یہ جو بہت ساری چیزیں ہم پڑھ رہے ہیں یہ ہمارے لیے نہیں ہے, یہ صرف مجتہدین کے لیے کہ کون سی چیز کتاب خدا سے مطابقت رکھتی ہے, کون سی چیز مخالفت رکھتی ہے, یہ ہم نہیں دیکھ سکتے, ہم چیک نہیں کر سکتے. پھر ہم کیوں پڑھ رہے ہیں, فائدہ کیا ہے؟ فائدہ یہ کہ ہمیں کم از کم ایک چیز سمجھ میں آئے گی کہ اجتہاد کا پروسیس, اجتہاد کا پروسیجر اتنا آسان نہیں ہے. 6000 سے زیادہ آیات ہیں, اس میں مجتہد کو فقی کو جا کر دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ جو حدیث ہے یہ آیا قرآن سے ٹکرا رہی ہے یا نہیں ٹکرا رہی, اور اگر ٹکرا رہی ہے تو ٹکرانا کس معنوں میں ہے, موافقت قرآن سے کس معنوں میں ہے. صرف یہ ایک چیز, اور دوسری بات یہ کہ اہل بیت کی روایات ہیں, احادیث ہیں, یہ دل میں نورانیت کو پیدا کرتی ہیں. اگلی حدیث چھٹے امام سے,
کہ راوی کہتا ہے سال تو ابو عبداللہ علیہ السلام عن اختلاف الحدیث، کہ میں نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا کہ حدیث میں آپ کی اختلاف ہے، یروی ہے من نسخ بہ ومن من لا نسخ بہ، آپ کی حدیث آتی ہے؟ ایک شخص لاتا ہے، آتا ہے جو موثق ہے، جس پر ہمیں اطمینان ہے، اعتماد ہے، وہ ایک حدیث کو لے آتا ہے، اور ایک حدیث وہاں سے آتی ہے جس کے اوپر ہمیں اطمینان نہیں ہے، جو قابل اطمینان نہیں ہے. تو کیا کریں اس میں؟ ایک حدیث آ رہی ہے، اچھا آپ کہیں گے کہ اس میں مسئلہ کیا ہے؟ ایک حدیث وہ آدمی لا رہا ہے جو قابل اعتماد ہے، دوسرا آدمی وہ حدیث لا رہا ہے جو کہ قابل اعتماد نہیں ہے، اس میں مسئلہ کیا ہے؟ جس پہ اعتماد نہیں اس کو چھوڑ دو. راوی یہ نہیں کہہ رہا، کیا راوی کہہ رہا ہے کہ حدیث بہرا کو آپ کی نقل کر رہا ہے، اور راوی کے دل میں یہ ایک پریشانی تھی کہ بہرا نام وہ امام کا لے رہا ہے، لیکن ہمیں گھبرا رہے ہیں کہ اس کو چھوڑے حدیث کو، یہ آدمی ہمیں اطمینان نہیں ہے. یہ بات نہیں جھوٹا ہے، وہ مکار ہے، دغاباز ہے، کیریکٹر اس کا واضح ہے بالکل نہیں، وہ کہہ رہا ہے اطمینان نہیں ہو رہا ہم کو کہ یہ آپ سے حدیث کر رہا، آپ سے حدیث نقل رہا ہے، لیکن ہمیں اس آدمی پر اطمینان نہیں ہے، اور ایک آدمی ہے جو حدیث آپ سے نقل کر رہا ہے اس پر ہمیں اطمینان ہے. راوی کو مسئلہ کیا پیش آ رہا ہے؟ راوی ڈر رہا ہے کہ جس دیکھیں آج 2017 میں بیٹھ کے ہم آسانی سے کہہ سکتے بھائی جی جھوٹ بولا اس کی بات کو مت، لیکن یہ آج 1400 برس پہلے آپ سوچیں کہ بڑی مشکل سے امام جعفر صادق علیہ السلام گھر سے روایت نکل کے آ رہی ہے. اب وہ کہہ رہا ہے اگر میں چھوڑ دوں اس کو تو کیسے چھوڑوں، میرے دل میں گھبراہٹ ہو رہی ہے، امام سے نقل کر رہا ہے، لیکن دوسری طرف سے میں لوں کیسے اس سے روایت، یہ اطمینان نہیں آ رہا مجھے، دل ٹھک نہیں رہا اس پر جو ہم لوگ کہتے ہیں، کریں تو کیا کریں. امام اس کی مشکل کو سمجھ گئے، سمجھ گئے سے مطلب امام علی کی مشکل کو سمجھتے ہیں، اور امام اس کے سوال جو اس کے دل میں بات تھی راوی کے وہ امام نے نکال کر جواب میں لائے. امام نے فرمایا اذا ورد علیکم حدیث، آج جب تمہارے پاس کوئی حدیث آئے، فوجدتم لہ شاہدا من کتاب اللہ، اور تم اللہ کی کتاب قرآن سے اس کی ایک گواہی مانو، یہ حدیث آئی اور یہاں پر یہ آیت موجود ہے، او من قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یا رسول خدا کی حدیث تمہیں مل گئی، کہ یہ شخص جو لا رہا ہے حدیث رسول خدا کی حدیث بھی اسی کے ساتھ ملتی جلتی ہے، تو ٹھیک ہے اس کو لے لو، اور اگر نہ تمہیں قرآن سے اس کا کوئی ثبوت ملے نہ رسول خدا کی احادیث سے کوئی ثبوت ملے، فالذی جاءکم بہ اولی بہ، تو جو ایسی حدیث کو لے کر آیا ہے جس کا نہ قرآن میں کوئی ثبوت ہے نہ رسول خدا کی حدیث سے، تو جو لے کے آیا یہ حدیث اسی کو مبارک ہو، اسی کو کہہ دو اپنے پاس رکھو اس حدیث کو. یہ امام نے ایک اور معیار دیا. راوی کہتا ہے میں تیسری حدیث چھٹے امام کو کہتے سنا کہ کل شہید مردود ہو نیرد کتاب و سننا، مردود ہمارے یہاں ایک برا لفظ ہے مردود، لیکن یہ مردود ہم لوگ کہتے ہیں کہ صاحب گالی ہے، لیکن مردود عربی میں جس کو پلٹایا گیا ہو، لوٹا دیا گیا ہو، ٹھیک ہے، شیطان کو کہتے ہیں شیطان مردود. کیوں مردود؟ یہ ردہ، رد کرنا، ردہ یردو راد، اس سے نکلا مردود اس مفہوم، اس کو پلٹا دیا گیا ہو. امام فرما رہے ہیں کہ ہر چیز کو پلٹایا گیا کتاب اور سنت کی طرف، لہذا کل حدیث لا یوافق کتاب اللہ فهو زخرف، جو حدیث بھی اللہ کی کتاب کے ساتھ موافقت نہ رکھے وہ کیا ہے؟ زخرف ہے. زخرف کا مطلب کیا ہے؟ زخرف کا مطلب یہ ہے کہ ایک حدیث آپ نے سنی ہوگی بہت دفعہ یہاں پر، زخرف کا مطلب اصل میں تو سجا دینا، یعنی جو امام کی کوئی حدیث میں نے ایک دفعہ پڑھی تھی یہاں پر کہ کما زخرفت درہم المبوہ بالفضہ، یعنی کھوٹے درہم کو چاندی کا پانی چڑھا دیا جاتا ہے، تو اس کو بھی کیا کہتے ہیں؟ زخرفا، اس کو یہ کام کر، زخرفا مطلب سجا دیا گیا، اس کے اوپر ایک تہ چڑھا دی گئی جس سے پتہ نہیں لگ رہا کہ پیتل کا سکہ ہے تانبے کا، لوگ سمجھیں چاندی کا. لہٰذا ہر حدیث کہ جو اللہ کی کتاب کے ساتھ موافقت نہ کرے وہ زخرف ہے. زخرف کا مطلب کیا ہے؟ جس طرح پیتل تانبے کے سکے کے اوپر چاندی کا پانی چڑھا دیا جاتا ہے، انسان سمجھتا ہے چاندی کا سکہ ہے درہم ہے، اسی طرح سے یہ حدیث ہے. اس کی حقیقت کا پتہ لگے گی جب سنار کے پاس ایک چیز ہوتی ہے، کسوٹی کہتے ہیں اس کو، اس پہ رگڑتا ہے. اس حدیث کو تم رگڑو قرآن کے اوپر، دیکھو موافقت آ رہی ہے یا نہیں آ رہی، اگر مخالفت آ رہی ہے تو اس حدیث کو پھینک دو، دیوار پر مار دو، اس حدیث میں نہیں ہے، لیکن امام فرمائے زخرف،
بیکار حدیث ہے، وہ بیکار جملہ ہم نے نہیں کہا، جھوٹا ہے وہ. چھٹے امام سے پھر حدیث ہے، مالم یوافق من الحدیث القرآن فہو زخرف، جو حدیث قرآن کے ساتھ موافقت نہ رکھے وہ کیا ہے؟ زخرف ہے. وہی بات زخرف دوبارہ اس حدیث میں آئی. چھٹے امام فرماتے ہیں ختم النبی بمنا، رسول خدا نے منا کے میدان میں خطبہ ارشاد فرمایا اور کہا ایہا الناس ما جاءکم عنی یوافق کتاب اللہ فانا قلتم، جو چیز میں نے حدیث بتائی ہے تم کو، اور اس میں نہیں میں کہہ رہا ہوں، فرض کو میرے بڑھنے کے بعد یا میری زندگی میں کوئی حدیث آئے، رسول خدا نے فرمایا کوئی کہے، تو وہ دیکھو کتاب خدا کے ساتھ موافقت کر رہی ہے وہ یا نہیں کر رہی. اگر موافقت رکھتی ہے تو جان لو انا قلتو، میں نے اس کو کہا. مما جاءکم یخالف کتاب اللہ فلم اقلو، جو اللہ کی کتاب کی مخالفت کر رہی ہے اس کو میں نے نہیں کہا. من خالف کتاب اللہ و سنت محمد فقط کفر، جو اللہ کی کتاب اور رسول خدا کی سنت کی مخالفت کرے، مولا فرما رہے چھٹے امام کہ وہ کافر ہے، کفر کیا اس نے. اب یہاں سے ایک اور چیز، بڑی اہم چیز آ رہی ہے سامنے، کہ امام سجاد علیہ السلام سے روایت ہے ان افضل الاعمال عند اللہ ما عمل بالسنت وان قل، بہترین عمل، بافضیلت ترین عمل اللہ کی بارگاہ میں وہ عمل ہے کہ جس کو سنت کے مطابق کیا جائے اگرچہ وہ کتنا ہی کم کیوں نہ ہو. اسی لیے ہماری اب یہ کیا مطلب سنت کے مطابق، سنت کیا ہے؟ سنت واضح مسلمانوں کے درمیان کیا ہے؟ رسول خدا کی سنت. رسول خدا کی سنت کیا مطلب؟ جو رسول نے کام کیا. فلاں جگہ پر فلاں نماز رسول خدا پڑھتے تھے، ٹھیک ہے آپ پڑھیں سوال ہے. رسول خدا حتیم کو پکڑ کے حتیم میں جا کر نماز پڑھتے تھے، مستجاب میں کھڑے ہوتے تھے، ملتزم میں کھڑے ہوتے تھے، جو پڑھنا تھا اس کے نیچے کھڑے ہوتے تھے، جا کے کھڑے ہوئیے دعا کیجیے. ایک ستون ہے خانہ کعبہ کے اطراف میں، وہاں سے بڑا ویو بڑا اچھا آتا ہے، اس ستون سے لپٹ کے آپ کھڑے رہے اور مطلب کھڑے ہونے کے بعد عبادت کے نام کو عبادت کا ثواب ملے گا شاید، یقیناً گریا کرے خانہ کعبہ کو دیکھ کے، آپ کو خانہ کعبہ کو دیکھنے کا ثواب ملے گا، لیکن اس ستون سے کھڑے ہونے کا آپ کو کوئی ثواب نہیں ملے گا. لیکن جہاں رسول خدا کھڑے ہوئے تھے کوئی دعا نہیں پڑے آپ، یہ جان کے رسول خدا یہاں کھڑے ہوئے تھے، میں کھڑا ہونا چاہتا ہوں یہاں پر، اس کا وہاں پہ کھڑے ہونے کا ثواب مل رہا ہے. حجر اسود کیا ہے؟ کوئی دعا مت پڑھیے آپ، کچھ مت کیجیے، حجر اسود کو جا کر چومیے، ایک آپ کی باڈی کی موومنٹ ہے، آپ کا سر گیا اندر چوما باہر آ گئے، کیا دعا پڑھی، کیا عبادت ہے، یہ نماز ہے نہیں، یہ روزہ ہے نہیں، یہ حج ہے کیا ہے، کچھ نہیں، پتھر کو چوم رہے. رسول خدا کرتے تھے ہم کر رہے ہیں. البتہ یہ غلط فہمی نہ ہو جائے، کسی اسلام کی بہت بڑی شخصیت نے کہا تھا کہ اگر رسول خدا نے تجھے نہیں چوم ہوتا تو میں بھی نہیں چومتا، تو مولا کائنات کو پتا لگا، مولا کائنات ہمیشہ مطلب جاہل آدمی ہے، ایک آدمی بیٹھ گیا کرسی پر، اب عجیب نبی طالب زمین پر بیٹھے ہوئے، تو مولا نے کہا غلط کہا اس نے، جب ان کا دل چاہتا تھا دو چیزیں حلال تھی، میں حرام کر رہا ہوں، یہ حرام میں حلال کر رہا ہوں، اذان میں کچھ بڑھا دیا، کبھی کچھ کم کر دیا، تو مولا کائنات ہمیشہ اس کو ریٹیلیٹ کرتے تھے. مولا نے کہا کہ غلط کہہ رہا ہے وہ جو کہہ رہا ہے کہ کوئی فائدہ نہیں ہے، فائدہ بھی رکھتا ہے نقصان بھی رکھتا ہے، یہ قیامت میں مومن کے ایمان کی گواہی دے گا حجر اسود اور کافر کے کفر کی. حتیٰ ہم کو نہیں پتا ہوتا یہ، فرض کیجئے مثال کے طور پہ، لیکن رسول خدا نے کام کیا ہم کرتے ہیں، رسول خدا کا عمل سنت ہے. یہ رسول خدا نے عمل کیوں انجام دیا؟ اس کی عالم بالا میں، عالم غیب میں ایک حقیقت ہے. یہ حکم کب آیا؟ قرآن میں بتائیے کہ حجر اسود کو چومنا ثواب ہے، قرآن میں نہیں، کسی حدیث میں بتائیے، فرض کیجئے سپوز حدیث میں نہیں، آتاکم رسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، جو رسول نے دے دیا اس کو دے لو، جو رسول عمل کر رہے تو تمہاری حجت ہے ثواب ہے. تو یہ رسول کیوں عمل کر رہے ہیں اس کے مطابق؟ کیونکہ یہ عالم بالا سے آیا ہے، حقائق عالم سے، عالم غیب میں رسول خدا دیکھ رہے ہیں اس کام کا کیا اجر ہوگا. مثال دیتا ہوں میں، کسی نے خدا عزب اللہ یتیم بچے کے سر میں چبت رسید کی، غصے میں چبت رسید کی، اس کو تکلیف نہیں ہوئی، اور کسی نے یتیم بچے کے سر پر پیار سے چبت رسید کی، اس کی بھی تکلیف نہیں ہوئی، جو جھٹکا تھا دونوں کا سیم تھا، یتیم بچے کے سر پہ آپ نے یا میں نے، نعوذ باللہ، خدا نہ کرے کوئی ایسا کرے، بچے کو تو نہیں پتا، ایک جو آپ نے ہاتھ مارا ہے میں نے پیار سے، جتنے بالوں پر سے گزرا اس کے اندر کتنے گناہ معاف ہوں گے، کیا ہوگا کیا ہوگا.
لیکن ایک آدمی کراہیت اور نفرت کے ساتھ لگایا، یہ گناہ ہے، اس بچوں کو نہیں پتا لگا، عالم بادہ میں پتا لگا، خدا ملائکہ نے دیکھا. تو رسول خدا کی جو سنت ہے وہ عالم غیب پر سے پردہ اٹھا رہی ہے، ضروری نہیں حدیثوں کو، قرآن ہو، خود رسول خدا عمل عالم غیب پر سے پردہ اٹھا رہا ہے. تو مولا فرمانے امام سجاد، افضل الاعمال عند اللہ ما عمل بالسنت، بہترین عمل کیا جو سنت کے مطابق ہو. یعنی کیا مطلب سنت کے مطابق ہو؟ یعنی عالم غیب کے مطابق ہے یہ عمل. آپ تمہارے شب میں سیدھا ہاتھ اٹھانا، الٹا ہاتھ اٹھانا، کوئی بھی اٹھا دیجیے. رسول خدا نے کیا کیا تھا؟ سجدے میں نہ کی نوک کو دیکھنا ہے، رکوع میں پیروں کے بیچ میں دیکھنا ہے. کیا ہوگا اس سے؟ کوئی اتنا امپورٹنٹ نہیں. رسول خدا نے کیا تھا، مومن کا دل گردن کو رکوع میں کیا کرنا ہے، کھینچنا ہے، اٹھنا کیسے ہے، بیٹھنا کیسے ہے، یہ سب رسول خدا کر رہے ہیں. یہ عالم غیب سے آیا ہے. کیونکہ آپ کا کام عالم غیب کے مطابق منطبق ہو رہا ہے، لہٰذا امام فرما رہے ہیں کہ جتنا بھی قلیل عمل ہو اگر سنت کے مطابق ہے افضل العمل ہے. اور مثال دے دوں، آپ نے صاف ستھری دال اگا لی، صاف ستھری دال بہت صاف ستھرے پانی میں، تھوڑے سے چاول اگا لے، بچے نے ہاتھ دھوئے، صاف ستھری رکھا بھی پلیٹ میں آپ نے رکھا، بچے نے آپ نے کھایا، ٹھیک ہے. سڑے ہوئے گوشت میں آپ نے مسالے ڈال ڈال کے اس کی بو کو ختم کیا، اور بھری ہوئی گوشت کی رکھا بھی رکھی، اور زبردست زہریلا سے کون سا کھانا بہتر ہے؟ گوشت ہے صاحب، مہنگا ہے زیادہ، لوگوں کی زیادہ پسند کا گوشت. یہ دال چاول بالکل ابلا ہوا، نہ بگاڑ ڈالا اس میں، نہ گھی ڈالا. لیکن چونکہ یہ جو سادہ سا کھانا ہے، دال اور چاول، صاف ستھرے پانی میں ابالا گیا ہے، مٹی کی پتیلی میں ابالا گیا ہے جو بہترین پتیلی ہوتی ہے، مٹر واٹر ڈالا ہے آپ نے ابالنے کے لیے، چاول بالکل صاف ستھرا ہے، دال صاف ستھری ہے، تازہ پکا ہے، یہ سڑا ہوا گوشت ہے، ابھی تو آپ کھا لیں گے، چار دن کے لیے جا کر لیٹنا پڑے گا. یہ جو چیز ہے یہ کہاں پر میچ کر رہی ہے جا کر؟ کون کہہ رہا ہے یہ کھانا بہتر ہے یہ کھانا خراب ہے؟ کیونکہ جو ہائیجین کے حفظان صحت کے اصول ہیں اس کے مطابق یہ دال چاول جو بغیر بگاڑ کے، یہ اس کے ساتھ میچ کر رہی ہے، یہ اس کے ساتھ میچ نہیں کر رہا. عالم بالا میں عمل وہ میچ کرتا ہے جو سنت کے مطابق ہو، چاہے حقیر ترین عمل ہو. آپ بیٹھیے، مومن کی روایت ہے، مومن کے لیے سزاوار ہے کہ وہ جس محفل میں بیٹھے ایک دفعہ جناب سینہ کی تسبیح پڑھ کر اٹھے، 34 33 33. امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہ ہے 100 لیکن 10,000 کے برابر ہے. کیوں؟ کیونکہ سنت سے میچ کرتی ہے. سنت کیا ہے؟ عالم غیب میں یہ کام ہو رہا ہے. آپ ایک چھوٹا سا جملہ پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، یہ جا کر کیا کام کرتا ہے عالم بالا میں، جنت میں، جہنم میں، قبر میں، کیا کیا کیا؟ کیونکہ غیب کے مطابق ہے، خدا یہ کام کر رہا ہے، ملائکہ یہ کام کر رہے ہیں، آپ بھی یہ کام کر رہے ہیں. تو امام فرمانے افضل الاعمال عند اللہ ما عمل بالسنت وان قل، کم ترین عمل بھی ہو اگر سنت رسول خدا کے مطابق ہے تو افضل الاعمال ہے. کیوں سنت رسول خدا کے مطابق اگر ہے تو افضل اعمال ہے؟ کیونکہ یہ سنت غیب تک پہنچا رہی ہے، کوئی اور آپ کو غیب تک نہیں پہنچا سکتا. امام ابی جعفر علیہ السلام محمد باقر علیہ السلام سے روایت ہے، انہ سئل عن مسئلۃ فاجاب فیہا، امام محمد باقر علیہ السلام سے ایک مسئلہ پوچھا گیا، امام نے جواب دیا. فقال الرجل، اس مرد نے کہا جس نے مسئلہ پوچھا تھا، یقولون ھذا، امام سے پوچھا گیا تو جواب امام نے دیا، کہہ رہا فقہا اس طرح سے نہیں کہتے. ٹھیک مولا، اب مولا اس نے کہا میں کہہ رہا ہوں، یعنی واقعی یہ امام کا صبر اور کیا کہا جائے کہ ایک آدمی ہے، ایک انسان ہے جو رسول خدا سے سند لے رہا ہے اپنے علم کی، باقر العلوم رسول خدا کہہ رہے ہیں اس کو، ہستی ہو، یہ آ کر اس کو پتہ نہیں ہے کہ کیا سے کیا ہے. اور فارسی میں عربی کا ایک محاورہ کہ لا یعرف الحر من البر، ہر کو بر سے نہیں پہچانتا، کہہ رہا فقہا تو ایسا نہیں کہتے. فقال یا بھائی ہاں، امام نے کہا کیا کہوں تم سے، مطلب افسوس ہے، وہ ہر رائے تھا فقی ہم قد، یہ جو تو کہہ رہا ہے کہ فقہا ایسا نہیں کہتے، میری بات ٹکرا رہی ہے فقہا سے، تو نے کبھی فقی کو دیکھا بھی ہے؟ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر امام نے تقیہ کے بالکل آخری جگہ پر آ کر گفتگو کی ہے. مطلب امام ایک جملہ اور کہتے تقیہ سے باہر آ جاتے. امام محمد باقر علیہ السلام ہے، مدومیہ کا زمانہ ہے، کون کون باہر مدینہ میں، بصرہ میں، کوفے میں، کہاں کہاں کے فقہا ہے؟ امام کہتے تم نے کبھی فقی دیکھا ہے یا نہیں دیکھا؟ یعنی سب کے اوپر امام نے خط بطلان کھینچ دیا، فقی دیکھا ہے تو نے، تو کہا فقہا ہے یہ کہتے کون، یعنی بریکٹ میں اگر کہتے کون فقی جو میرے سامنے آ کر سانس لینے کی جرات کرے؟ امام یہ تو نہیں کہہ سکتے، امام نے تو نے فقی دیکھا ہے،
یہ جملہ امام نے بتا دیا ہماری ہدایت کے لیے. اب جو اگلا جملہ ہے وہ امام تھوڑا سا پیچھے آ کر امام نے اس کی ہدایت کی. ان الفقی حق الفقی، فقی وہ کہلانے کا حقدار وہ ہے، الزاہد فی الدنیا اور راغب فی الآخرہ، جو دنیا سے کے سلسلے میں زہد رکھتا ہو، آخرت میں راغب ہو، المتمسک بسنت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو رسول خدا کی سنت سے تمسک رکھتا ہو. یعنی امام کو لگتا ہے کہ اس میں جلال آ گیا اور غضب کے عالم میں آ گیا امام، کہ تم میرے سامنے کیا بات کر رہے ہو کہ فقہا ایسا کہتے ہیں، فقہا کہنے کے بعد. لیکن پھر امام نے بات کو دوسرے طریقے سے سمجھایا اس کو. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ 1400 سال پہلے امام آج کے واٹس ایپ کو دیکھ رہے تھے. کیا مطلب واٹس ایپ کو دیکھ رہے تھے؟ الفلان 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 فلانی کتاب میں لکھا ہے کہ ناخن جب کاٹو تو قبلے کی طرف رخ، مطلب یہ صحیح ہے غلط ہے؟ بھائی آپ کی کتاب میں نہیں ہے نا، آپ پوچھ کیوں رہے کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ ادھر کسی کتاب میں آیا اس طرف جائیے ہی مت. آپ اپنا مسئلہ مجھے ہماری کیا آیا ہے بس. اگر ہم لوگ بیٹھ گئے ہمارے علماء اور مراجع اور فقہا ادھر ادھر کی کتابوں کی نیچے فٹ نوٹ لگانے کے لیے، تو یہ اہل بیت کی روایت کب پڑھیں گے وہ، اور کب ٹائم ملے گا ان کو؟ تو عجیب بات یہ ہے کہ جو درود یہ پڑھے گا جمعے کی صبح، صاحب یہ درود پڑھے گا بہت ثواب ہے. بھائی پڑھو اس میں صلی اللہ علیہ وسلم لکھا ہوا ہے، راوی کا نام پڑھو اس میں کہاں سے آیا ہے، کتاب کا نام پڑھو کہاں سے آیا ہے. یعنی خدا مغفرت کر ہمارے بزرگوں کی جو آج سے 70-80 سال پہلے مر گئے، نہ واٹس ایپ تھا نہ کچھ تھا، نہ وہ کسی کلاس میں گئے تھے، نہ درس عقائد میں گئے تھے، نہ درس فقہ میں گئے تھے. ان کا عمل ایسا تھا جدھر انہوں نے کوئی اوپر نیچے نام دیکھا، صلی اللہ علیہ وسلم دیکھا ہٹا دیتے تھے اس کو. یہ امام بتا رہے ہیں کہ جو چیز آپ کو علامتیں پتہ ہونی چاہیے. ہم لوگ جاتے ہیں دودھ کی بوتل لینے کے لیے، ڈھکنا کھولے الومینیم کی فوائل لگی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، آپ نے ڈھکنا کھولا، ڈھکنے کی سیٹ ٹوٹی ہوئی ہے، الومینیم فوائل ٹوٹی ہوئی ہے، 100 قسمیں کھائے دکاندار. آپ کہتے ہیں بھائی مجھے نہیں چاہیے نا، مجھے یہ والا دودھ دے دیجیے، آپ میں نہیں دے رہا. کچھ علامتیں اپنے لیے رکھی آپ کو. اگر ایک جگہ آیا صلی اللہ علیہ وسلم، رسول خدا نے فرمایا کہ جو یہ کام کرے گا اس کو، مطلب آپ کو کچھ علامتیں آپ کے پاس ہونی چاہیے. بہرحال زیادہ اس میں آگے دیا ہوگا، یہ تک کافی ہے. اگلی حدیث جو ہے وہ ابی مغیث سے ہے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے نقل کیا ابی مغیث سے اور انہوں نے رسول خدا سے. رسول خدا نے فرمایا، یہ حدیث پہلے گزر چکی ہے، لا قول الا بعمل، کوئی بات کسی بات کی حیثیت نہیں ہے بغیر عمل کے. ولا قول ولا عمل، نہ قول کی کوئی حیثیت نہ عمل کی، الا بنیت، جب تک نیت صحیح نہ ہو. ولا قول ولا عمل ولا نیت، نہ قول ہے کوئی حقیقت، نہ عمل کی کوئی حقیقت ہے، نہ نیت کی کوئی حقیقت ہے، الا باصابت السنہ، جب تک کہ وہ سنت پر نشانے پڑنے لگے جا کر. یعنی کیا مطلب؟ یعنی آپ کوئی بات کریں، اس بات کے مطابق عمل کریں، اور آپ کی نیت جیسی بھی ہو، یہ تینوں چیزیں اگر سنت کے مطابق ہیں تو ان کی کوئی حیثیت ہے، ورنہ کوئی حیثیت نہیں. سنت یعنی رسول خدا کی، صرف رسول خدا کی نہیں، یعنی رسول خدا کے بعد جتنے بھی اہل بیت، جناب سیدہ بھی اس میں شامل ہوتی ہیں، اور آج تک جو حضرت علی صلی اللہ علیہ السلام سے جو چیز نقل ہوئی وہ سب کی سب سنت ہے رسول خدا ہے. یعنی جو چیز آپ کے مذہب سے، آپ کے دین سے آپ کو مل رہی ہے. اور چھٹے امام پانچویں امام فرما رہے کہ ما من احد الا وله شرۃ وفترۃ، فمن کانت فترته الى سنۃ فقد اهتدى ومن کانت فترته الى بدعۃ فقد غوا. شرۃ یعنی شر کے معنوں میں ہے، کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے کہ جس کے اندر شر ہو. یعنی کیا مطلب؟ یعنی معذرت، یعنی نشاط، یعنی خوشگواری، یعنی ایک اس میں موومنٹ ہونا. ایک دفعہ آپ نے دیکھا ہو ایک آدمی بالکل یعنی تھکا ہوا بیٹھا ہے، کوئی رمق نہیں ہے اس کے اندر، ایک دفعہ آدمی اس کے اندر نشاط ہے. وہ فطرت، فطرت کہتے ہیں کس کو؟ فطرت کہتے ہیں سمجھ لیجیے کہ نڈھال، بہت اچھا لفظ ہے نڈھال ہونا. ہر چیز امام فرما رہے ہیں اس کی ایک نشاط ہے. نڈھال کا مخالف کیا ہوگا؟ مجھے اردو میں ذہن میں نہیں آ رہا. ایک چیز ہے، کوئی بھی چیز ایسی نہیں امام فرما رہے جس کی دو حالتیں نہ ہو، یا کبھی نڈھال ہوتی ہے وہ چیز، یا کبھی وہ تر و تازہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس میں فریشنس ہوتی ہے. کبھی اس میں کیا ہو جاتا ہے کہ اب فریشنس کا مخالف کیا ہوگا پتہ نہیں، جو بھی ہوگا وہ آپ بتا دیجیے. جی
हाँ निशाद, लेकिन फ्रेशनेस का जो अंग्रेजी में कोई लफ्ज वगैरह मुझे ध्यान में नहीं आया। बहरहाल इमाम फरमाया हर चीज़ का एक निशाद होता है, एक खुशगवारपन होता है, एक चाको चौबन आदत होती है, और कभी कभी उसमें क्या होती है, फतरत होती है। फतरत यानी निढाल होता है। ये फतरत हज़रत ईसा से लेकर रसूल खुदा तक के ज़माने को भी फतरत का ज़माना कहा जाता है। यानी क्या मतलब, इसमें कोई भी रसूल नहीं आया। गोया के तौहीद और जो लोग खुदा परस्त थे वो निढाल थे, कोई पैगंबर नहीं आ रहा, कोई दावत हक नहीं आ रही। तो ये हज़रत ईसा से ज़माने से लेकर रसूल खुदा के ज़माने को ज़माने फतरत भी कहा जाता है। लिहाजा हर चीज़ के लिए कोई भी चीज़ जिसकी दो हालतें, दो हालतें क्या हैं, फतरत और शर्रत, यानी निशात, यानी एक्टिव होना, यानी उसमें डायनामिक है वो चाको चौबंद है, और दूसरी क्या चीज़, निढाल होना, हाथ पैर छोड़ के बिल्कुल थक हार के बैठा हो। इमाम फरमाते हैं कि याद रखना, बहुत अच्छी बात, अजीब बात कही है इमाम। इमाम फरमाते हैं फमन कानत फतरतहु इला सुन्नति फकद इहतदा, जिसका निढाल होकर बैठ जाना सुन्नत की वजह से है, उसने हिदायत पा ली। हमेशा ये मत समझो उछल कूद, एक्टिव होना, डायनामिक होना, मूवमेंट होना, ये हिदायत की अलामत है, ठीक है? बल्कि देखो कि तुम्हारा जो निढालपन है, जो फतरत है, जो सुस्ती है, जो बैठे हुए हो, मूवमेंट नहीं हो रही, वो सुन्नत की जानिब है। तुम्हारा मुस्तनद और तुम्हारी सनद जो है सुन्नत है या नहीं है, जो एट्रीब्यूट कर रहे हो, जो नस्बत दे रहे हो अपने इस काम को, निढाल होकर बैठे हो, सुन्नत की वजह से या नहीं है? अगर सुन्नत की वजह से तुम हिदायत पा रहे हो। मोहम्मद कदत फितरत हो हिदा बिदत, और जिसका निढाल होकर बैठ जाना बिदत की वजह से, फकत गवा, वो गुमराह हो गया, रस्ते से भटक गया। तो सिर्फ ये बयान नहीं है, देखिए कितना चाको चौबंद है वो लोग। अरे साहब रूम फतह हो गया, ईरान फतह हो गया, कुस्तुनतुनिया फतह हो गया, ये फतह हो गया, लश्कर वहाँ चला गया, वहाँ चला गया। ये साहब जब इनकी हुकूमत आई तो अपने लोगों में ही जंग लड़ते रहे, मदीना छोड़ के कूफा आना पड़ा, 5 साल में अपने आदमी ने मार दिया। बात ये देखिए सुन्नत के मुताबिक क्या चीज़ थी और फतरत के मुताबिक क्या चीज़ थी। ये आदमी जंगों में लगा रहा, खलीफा बना 5 साल, तो ये बड़ा नाकाम दौर हुकूमत था, एक दौर हुकूमत है जिसमें क्या क्या फतवा थी, बड़ा कामयाब दौर हुकूमत था। तो नाकामी और कामयाबी जमीन फैलने और सुखड़ने के बुनियाद पर नहीं, बल्कि आप ये देखिए कि सुन्नत और हिदायत कहाँ पर थी और सुन्नत और हिदायत कहाँ पर ना फैलती। अगली रिवायत है इमाम अबी जाफर यानी इमाम अबू बकर अलैहिस्सलाम से, कुल्लु मन तअद्द सुन्नता रद्द इला सुन्नत, के तअद्दा कहते हैं तअद्दी, इसका मज़दर है तअद्दा यानी अपनी हद से उबूर कर लेना, ठीक है? जो शख्स भी सुन्नत से आगे बढ़ जाए, सुन्नत को क्रॉस करके, उसको सुन्नत की तरफ पलटाया जाना चाहिए, रुद्दा इला सुन्नत, उसे पलटाया गया सुन्नत की तरफ। अब ये इमाम एक कानून दे रहे हैं, मौशी ने लिखा है, जो तफसीर लिखी है उन्होंने कि इमाम ये एक खबर दे रहे हैं, मतलब जिसने भी सुन्नत को अबूर किया वो सुन्नत की तरफ पलटाया गया, ये एक कानून दे रहे हैं। लेकिन दरअसल ये एक तरह की नसीहत भी है कि देखो जो भी सुन्नत से आगे निकले उसे सुन्नत की जानिब पलटाया जाना चाहिए। इमाम नौदीन से हदीस है, छठे बाब दाखिल कर रहे हैं, वाला कहना से सुन्नत तो सुन्नत था, सुन्नत दो तरह की, सुन्नत फी फरीज़तिन अल्लाफ़ सुबिया हुदा व तर्कुहा ज़लालत, वसुन्नत फी गरीज़ फी गैर फरीज़तिन अल्लाफ़ सुबिया फ़ज़ीलतुन व तर्कुहा इला गैर ख़तियतिन। फरमाते सुन्नत दो तरह की है, एक सुन्नत वो जो फरीजे के अंदर है, कोई वाजिब है उसके अंदर एक सुन्नत है। मिसाल के तौर पर नमाज फरीजा है, उसमें एक सुन्नत है, ठीक है? अल्लाफ़ सुबिया हुदा, नमाज के अंदर दुरूद मोहम्मद आले मोहम्मद पढ़ना क्या है, सुन्नत है। तो अगर उसको ले लिया आपने तो हिदायत पर है, और उसे तर्क कर रहे हैं आप तो ये गुमराही है। अच्छा आप फतवे की तरफ मत चले आइएगा कि वाजिब नहीं कह रहा, ये बात वाजिब और हराम की नहीं हो रही, यानी तर्क करना ज़लालत उसी वक्त जब सुन्नत समझते हुए उसे तर्क करें। फिक्र की बात नहीं हो रही, फतवे की बात नहीं हो रही यहाँ पर, यहाँ पर सिर्फ बात ये हो रही कि अगर आप कोई सुन्नत किसी फरीजे के अंदर है और आपने उस फरीजे के अंदर सुन्नत को ले दिया तो आप हिदायत पर हैं, और आपने छोड़ दिया तो गुमराही पर। और इसको तर्क करना इस सुन्नत को किसी फरीजे के अंदर ही गुमराही है। वसुन्नतुन फी गैर फरीजतिन,
ایک سنت ہے رسول خدا کی جو فرض کے اندر رہی ہے، اگر آپ نے وہ لے لیا تو فضیلت ہے آپ کے لیے، ٹھیک ہے؟ مثال کے طور پر مسواک کر لو، یہ نماز کے اندر نہیں ہے، نماز سے باہر ہے، کسی واجب کے اندر نہیں ہے، اگر آپ نے مسواک کیا لاٹری سے آپ کی تو یہ فضیلت ہے آپ کے لیے۔ وَتَرْكُ عَيْنَا غَيْرِ خَطِيَةٍ، اور اگر ترک کر دیا اس کو تو یہ کوئی خطا نہیں ہے۔ اب یہاں پر ایک فقہی بحث ہے، میں اس کو شروع کرنا نہیں چاہ رہا کیونکہ وہ کافی خشک ہو جائے گی، لہٰذا اس کو چھوڑے، اس حدیث کو اپنے پاس اس طرح ذہن میں رکھ لیں، لیکن یہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ یہ حدیث اس لیے نہیں کہ آپ اس کے بعد پڑھنے کے بعد اپنی فقہ اس پہ چلائیں، فقہ آپ کے مرضی تفسیر کے مطابق چلے گی۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں یہ حدیث کلام امام نورانیت لے کر آتا ہے، کانوں سے الفاظ ٹکراتے ہیں، ہمیں ایک ہسٹری پتہ لگتی ہے، اور ایک بھارت نورانیت ہے آٹھویں امام کے، چھٹے اور پانچویں امام کے مطابق۔ ہمارے پاس وقت ہے، اور الحمدللہ جو اگلا چیپٹر شروع ہو رہا ہے وہ کتاب توحید ہے، اور کتاب توحید کے اندر پہلا جو چیپٹر ہے وہ حدوث العالم ہے و اثبات المقدس، کہ عالم یہ کائنات حادث ہے، یعنی کیا مطلب، نہیں تھا بعد میں آیا، اور اثبات المقدس یعنی اس کائنات کو کوئی بنانے والا ہے۔ یہ جو کتاب التوحید ہے، اس کے بعد کتاب الحجت ہے، اور کتاب الحجت کے بعد کتاب الایمان والکفر ہے۔ یہ جو کتاب التوحید ہے، اس میں جو گفتگو کی گئی ہے، ایک تو خود خدا کے وجود کے بارے میں ثابت کیا گیا ہے، آئمہ نے جو مناظرے کیے، پھر خدا کی صفات کے بارے میں، پھر خدا جو مختلف کام کرتا ہے، خدا کی مشیت وہ کس طرح سے ہوتی ہے، یہ سب چیزیں ہیں اس کتاب التوحید میں۔ حدیث پہلی والی بہت طویل ہے اور پوری نہیں ہو سکے گی آج، لیکن میرا دل چاہ رہا ہے اس کو شروع کر لیا جائے کہ ہم کسی جگہ تک پہنچ جائیں۔ یہ حدیث یہاں ممبر سے بھی میں ایک دو دفعہ پڑھ چکا ہوں، اور لیکن بہرحال اب یہ درس ہے تو پوری حدیث، پوری جو گفتگو ہے اسی حدیث پر ہوگی۔ تو یہ حدیث پہلا چیپٹر حدوث العالم، یعنی کائنات نہیں تھی اور وجود میں، اثبات المحدث، اثبات کہتے ہیں ثابت کرنے کو، محدث یعنی جس نے اس حادثے کو، اس واقعے کو ایجاد کیا ہے، پیدا کیا ہے، یعنی کون ہے جس نے اس پورے کائنات کو پیدا کیا؟ خدا و تبارک و تعالیٰ۔ یہ ہشام ابن حکم سے حدیث ہے کہ علی بن منصور راوی ہے، وہ یہ نقل کر رہے ہیں کہ ہشام ابن حکم نے مجھے بتایا کہ کان بمصر زندیق تبلغ عن ابی عبداللہ اشیاء، مصر میں ایک زندیق رہتا تھا ملحد، اسے امام جعفر صادق کہا ہمارے مدینے میں، زندیق یعنی ملحد، خدا کو نہیں مانتا، اسے ایک چیز پہنچی امام جعفر صادق کے بارے میں، کچھ چیزیں پہنچی کہ بھائی امام جعفر صادق ہے، درس دیتے ہیں تفسیر کا، ان چیزوں کا، خدا کو ثابت کرتے ہیں، اور رسول خدا کے نواسے ہیں، اور یہ سب باتیں، حلقہ درس جو تھا امام جعفر صادق کا، بہرحال وہ حلقہ درس ایسا تھا کہ اس کی باتیں ہر جگہ تک پہنچتی تھی، اور یہ بات خود یہ جملہ اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ پہلے نہ واٹس ایپ تھا، نہ ای میل، نہ ٹیلی فون، وہ مصر میں رہتا ہے، زندیق ہے، اسے امام جعفر صادق کے بارے میں اطلاع پہنچ رہی ہے کہ ایک ایسا مدرس ہے مدینے میں، ایک ایسا ٹیچر ہے کہ جو ذرا پختہ آدمی ہے، ذرا کچھ ہے اس کے اندر، اس تک یہ پہنچا۔ فخرج الى المدینہ لیناظرہ، مدینہ تک آیا تاکہ امام سے مناظرہ کر سکے، فلم یصادف بها، امام سے ملاقات نہیں ہوئی مدینہ میں، وقیل له انه خارج بمکہ، کہا گیا کہ بھائی امام کہاں چلے گئے، مکے میں، فخرج الى مکہ، یہ مصری مدینہ آیا، مدینہ سے مکے آیا، ونحن مع ابی عبداللہ فصادفنا، ہم امام جعفر صادق کے ساتھ تھے۔ یہ جو زندیق مصر سے ہے بیچارہ، مصر سے آیا مدینہ میں، مدینہ سے آیا مکے، اب معلوم ہے موڈ بڑا خراب ہوگا اس کا کہ میں گفتگو کرنے آیا تھا، گھوڑے میں بیٹھ کے آ رہا ہے ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر۔ ہم امام جعفر صادق کے ساتھ طواف کر رہے تھے، ہشام ابن حکم فرما رہے ہیں، ہشام ابن حکم بہت ہی جلیل القدر، عظیم الشان راوی ہے اور شاگرد ہے، کس کے، امام جعفر صادق علیہ السلام کے، اور امام
موسیٰ کاظم علیہ السلام کی. اس کا نام تھا عبد الملک اور اس کی کنیت تھی عبداللہ. کس کی؟ یہ جو مصر سے آیا ہے. نام عبد الملک، کنیت عبداللہ. فضرب کتفہ کتفہ بھی عبداللہ، اس کا شانہ، اس نے مارا آکر اپنے شانے کو امام جعفر صادق کے شانے سے. فقال له ابو، امام نے دیکھا جیسے ٹکرایا، کہا کہ نام کیا تمہارا؟ کہا عبد الملک. کہا کنیت کیا ہے؟ کہا میری کنیت ابو عبداللہ ہے. امام جعفر صادق نے کہا فمن ھذا الملک، فمن ھذا الملک الذی انت عبدہ، یہ بادشاہ کون ہے جس کا تو بندہ ہے؟ تو نے کہا عبد الملک، یہ کس کا بندہ ہے؟ یہ زمین کا بادشاہ ہے آسمان کا؟ وہ اخبر نہیں عرب دیکھ، اپنے بیٹے کے بارے میں بتاؤ، اس کی کنیت کیا تھی؟ ابو عبداللہ. تو اس کا بیٹا ہونا چاہیے جس کا نام عبداللہ ہو، اس کو کہا جائے عبداللہ. امام حسن، امام امیر المومنین کی کیا کنیت ہے؟ ابو الحسن. رسول خدا کی کیا کنیت ہے؟ ابو القاسم. ٹھیک ہے، امام محمد باقری کی کیا کنیت ہے؟ ابو جعفر. تو کہہ رہے یہ تو نے کہا ابو عبداللہ، کہ تو اپنے آپ کو کہتا ہے میں عبداللہ کا بیٹا ہوں. یہ جو تیرا بیٹا ہے، یہ جس اللہ کا عبد ہے، یہ آسمان میں رہتا ہے زمین میں رہتا ہے؟ تو ما شئت تخصم، اس نے کہا کہ جو چاہتے ہو تم میرے ساتھ، خصومت یعنی دشمنی، جو چاہتے ہو تم میرے ساتھ گفتگو کرو. تو قال ہشام ابن ہشام ابن حکم نے کہا فقلت للصدیق اما ترک تو آنے، میں نے اس صدیق سے کہا کہ جواب تو دو کہ جعفر ابن محمد نے جو بات کی ہے، یہ تو عبد الملک ہے، کس کا بات، کون سا بادشاہ، زمین کا ہے آسمان کا ہے؟ یہ تیرا بیٹا عبداللہ ہے، یہ جو اللہ، کس اللہ کا بندہ ہے، وہ اللہ آسمان میں رہتا ہے زمین میں؟ تو میں نے کہا ہشام ابن حکم کہتے جواب دو نا، میرا امام پوچھ رہا ہے کہ بھائی عبد الملک کون ہے، عبداللہ کون ہے، جواب دو. قال فقبہ قولی، اب یہاں پر مفسرین میں مختلف اعتمادات ہیں. قبہ کا مطلب ہے برا شمار کرنا، برا سمجھنا. تو اب اس کے بعد نے کہا ہے کہ برا لگا، میری یہ بات بری لگی، کس کو؟ مصری کو. ہشام ابن حکم کی بات بری لگی، آپ کہہ رہے جواب دو نا، آپ جلدے میں دمک چھڑک رہے ہیں اس کے تکلیف زخم میں، دمک چھڑک جواب دو. بعض نے کہا ہے کہ امام کو برا لگا، اب ہمارا اللہ جانتا ہے کیا ہوا، ہمارے پاس کوئی دلیل نہیں، ہم کیا کہیں. فقال ابو عبداللہ، امام جعفر صادق نے فرمایا جب تم طواف سے فارغ ہو جاؤ نا تو ہمارے پاس آنا. فلما فرغ ابو عبداللہ اتاہ الصدیق فقعد بین یدی عبداللہ ونحن مجتمعون عندہ، طواف ختم ہو گیا، امام بیٹھے ہوئے تھے، صدیق بھی آ کر بیٹھ گئے. امام نے، ابو عبداللہ نے، امام جعفر صادق نے صدیق سے کہا اتعلم ان للارض تحتا وفوقا، تو یہ جانتا ہے کہ زمین کا کوئی اوپری حصہ ہے، کوئی اندرونی حصہ ہے، ایک اوپر کی تہ ہے، ایک اندرونی تہ ہے، اپر لیئر، لوئر لیئر. اس نے کہا کہ جی ہاں ہے. امام نے کہا فدخلت تحتا، زمین میں گیا ہے تو اندر؟ قال لا. اس نے کہا نہیں، زمین کے اندر تو نہیں گیا. امام نے کہا فما یدریک ما تحتا، تو اندر نہیں گیا تو تجھے کیا پتا کہ اندر کیا ہے؟ تو صدیق نے کہا بات تو صحیح، لا ادری، مجھے نہیں پتا اندر کیا ہے، ہاں لیکن انی اظن ان لا یسا تحت شیء، میں گیا تو نہیں، مجھے نہیں پتا اندر کیا ہے، لیکن میرا گمان یہ ہے کہ اندر کچھ نہیں ہے. امام نے کہا فظن عجز، گمان کی کیوں بات کرتا ہے، گمان تو بے چارگی ہے، لما لا تستيقن، یقین حاصل کیوں نہیں کر رہا؟ بھائی فلسفہ کلام پہ بحث کرنے آئے ہو، یقین کے ساتھ بات کرو. میں، مجھے لگتا ہے ایسا، یہ ایسے بات نہیں چلے گی. زن گمان عاجزی ہے، لما لا تستيقن. ثم قال ابو عبداللہ، امام نے فرمایا افسایت السما، آسمان میں چڑھا؟ قال لا. قال افتدری ما فیہ، تجھے پتا آسمان میں کیا ہے؟ کہا کہ نہیں. قال، امام نے کہا عجب اللہ، تعجب مجھے تجھ پر، لم تبلغ المشرق ولم تبلغ المغرب، نہ مشرق پہ گیا ہے نہ مغرب پہ گیا ہے، ولم تنزل الارض، زمین کے اندر بھی نہیں اترا، ولم تصل السما، آسمان کی طرف بھی تو نے پرواز نہیں کی ہے، ولم تجز ہنا، وہاں سے گزرا بھی نہیں ہے تو، یعنی پرواز تو کرنا چھوڑ دو، گزرا بھی نہیں آسمانوں سے تاکہ تجھے پتہ لگ جائے کہ ان کی پیچھے کیا ہے، آسمانوں کے پیچھے کیا ہے. وانت جاہل بما فیہ، گزرا نہیں ہے وہاں سے نہ یہاں سے، اور کہہ رہا کچھ نہیں ہے. وہل یجد الاخر ما لا یعرف، آخر اس کا انکار کرتا ہے جس کو نہ جانتا ہو. زمین کے اندر تجھے نہیں پتا کیا ہے، آسمان کا تجھے نہیں پتا کیا ہے،
اور تو انکار کر رہا ہے کہ وہاں کچھ نہیں ہے، تو کیسے کہہ رہا ہے تو کچھ نہیں ہے، عقل یہ کام کرتا ہے؟ قال صدیق، صدیق نے کہا ما کلمنی بہذا احد غیر، مجھ سے آج تک کسی نے آپ کے علاوہ ایسے بات نہیں کی تھی. فقال ابو عبداللہ انت من ذالک فی شک، امام نے یہ نہیں کہا ہاں بہرحال ہم تو ایسی گفتگو کرتے ہیں، اس تعریف کر رہے امام کی، امام نے اس کی تعریف کی کوئی ویلیو نہیں دی. امام نے کہا تجھے شک ہے نا، فلعلہ ہوا ولعلہ لیس ہوا، تجھے شک ہے یا کچھ ہے یا نہیں ہے، وہاں کچھ ہے یا نہیں، ہو سکتا ہے آسمانوں کے بیچوں خدا بیٹھا ہو، زمین کے اندر خدا چھپا ہو. تو صدیق نے کہا ہاں لعلہ، ہو تو سکتا ہے ایسا. امام نے فرمایا ایوہ رجل، اے مرد، لیس لمن لا یعلم حجت علی من یعلم، جو شخص علم رکھتا ہے، یہ میں اشارہ کر رہا ہوں، امام نے نہیں کیا، جو شخص علم رکھتا ہے اس کے اوپر اس کی کوئی حجت نہیں ہے جو علم نہ رکھتا ہو، یعنی تیری مجھ پر کوئی حجت نہیں ہے. ولا حجت علی الجاہل، یا خامس، اے مصر سے آنے والے ہمارے بھائی، جاہل کے پاس کوئی حجت نہیں ہے. تفہمنی، سمجھ مجھ سے میں کیا کہہ رہا ہوں. فَإِنَّا لَا نَشُكْ فِي اللَّهِ أَبَدًا، ہم نے کبھی اللہ کے بارے میں شک نہیں کیا. امن تر شمس ون قمر، تو سورج اور چاند کو نہیں دیکھ رہا، والليل والنهار، رات اور دن کو نہیں دیکھ رہا. یلے جانے فلا یشتبہان، ایک کے بعد ایک آ رہے، ایسا نہیں ہوتا کہ کبھی ٹکرا جائے دونوں. آپ دو سیب ہاتھ میں لیجئے اور ان کو مجھے جادوگر شوب نواز دکھاتے ہیں، کرتب دکھائیے، ٹکرا جائیں گے ہم اور آپ کریں گے تو ٹکرا جائیں گے. تو بھائی تیری سمجھ میں یہ نہیں آ رہا کہ دن اور رات کبھی ٹکرا نہیں رہے. فلا یشتبہان، کبھی ایسا نہیں ہے کہ بیچ رات میں ایک دم سے سورج نکل آیا، ایک ٹائم ہے اس کا. وہ ہر جہاں، دن جاتا ہے پھر دن واپس آتا ہے، یہ کیسے ایک سائیکل چل رہا ہے. قد اضطر، یہ مجبور ہے اس کام کے اوپر. لیس لہما مکان الا مکانہما، دن اور رات کی اپنی ایک خاص لوکیشن ہے، اس سے آگے پیچھے نہیں آتے. فإن کان یقدران علی ان یذهبا، اگر یہ دن اور رات، اچھا وہ کہتا نہیں دن اور رات اپنے خواب کو خود لا رہے، دن خود اپنے آپ کو نکال رہے. امام نے کہا اگر یہ خود اپنے آپ کو نکال رہے ہیں کہ یہ چلے جائیں، ان پہ طاقت ہے کہ چلا جائے، دن چلا جائے، فلما یرجعون، یہ واپس کیوں آ رہے ہیں، یہ آج تک ایسا ہوا کیوں نہیں، تو یہ بتا. اگر یہ مجبور نہیں ہے، فلما لا یسیر اللیل نہارا والنہار لیلا، اگر یہ مجبور نہیں ہے اپنے ٹائم پر نکلنے میں، تو رات دن میں کیوں نہیں تبدیل ہوتی ہے، دن رات میں کیوں نہیں تبدیل ہو جاتا. امام نے کہا پھر فرمایا اضطر، خدا کی قسم اے میرے مصری بھائی، یہ مجبور ہے رات و دن اس بات پر، الا دباب ہما، کہ مسلسل یہ چلتے رہے. والذی اضطرهما احکم منهما واکبر، جس ذات نے ان کو مجبور کیا ہے وہ ان سے کہیں زیادہ مستحکم ہے اور ان سے کہیں زیادہ بڑی یہ ذات ہے. فقال صدیق، صدیق نے کہا صدقتا، سچ کہہ رہے ہو. ثم قال، امام نے فرمایا، ابو عبداللہ، امام نے فرمایا یا اخا انا مصر، اے مصری بھائی، ان الذي تذهبون اليه وتظنون انه الدهر، یہ جو تم لوگ گئے ہو نا، جس نظریے کو تم نے اپنایا ہے کہ سب کچھ زمانہ کر رہا ہے، ٹائم فیکٹر ہے، کچھ نہیں، کوئی خدا نہیں ہے، کوئی سسٹم نہیں، سب زمانہ کر رہا ہے، تو اس کا جواب مجھے دو. ان کان الدهر يذهب بهم، اگر یہ زمانہ ہی ہے کہ جو ہر چیز کو لے کر جا رہا ہے، لما لا يردهم، بڑی ٹیکنیکل بات، عجیب بات کیا، البتہ یہ گستاخی ہے لیکن میرے منہ سے نکل گیا. بڑی امام نے زبردست اس کے اوپر ایک حملہ کیا ہے، زمانہ چل رہا ہے تو، زمانہ تو چل رہا ہے، سیکنڈ کی سوئی چل رہی ہے، ٹائم آگے بڑھ رہا ہے، ٹائم موجود ہے. امام کہہ رہے ہیں اگر زمانہ اور ٹائم ان کو لے کر گیا ہے تو ان کو واپس کیوں نہیں لا رہا؟ جو لوگ مر چکے ہیں تم لوگ کہتے ہو کہ اصل میں یہ بات ہے کہ لا یموتن الا الدهر، لا یهلکن الا الدهر، ہمیں ہلاک نہیں کرتا صرف زمانہ، یہ ٹائم ہے، کوئی خدا وغیرہ کچھ ایسی چیز نہیں. امام کہہ رہے ہیں اگر زمانہ تمہارے ساتھ یہ کام کر رہا ہے تو زمانہ تو اب بھی موجود ہے نا، ٹائم فیکٹر اب بھی ہے. اگر ٹائم اور وقت اب بھی موجود ہے، اور آسانی کے لیے کہہ رہا ہوں، گھڑی کی سوئی ٹک ٹک کر کے آگے جا رہی ہے، تو یہ جو مر گئے ان کو دوبارہ واپس کیوں نہیں لا رہی؟ وہ ان کا نہ یرد ہو، اور اگر واپس لا رہی ہے، لما لا یذهب به، تو جس کو لا رہی ہے، جو چیز موجود ہے اس کو بغیر کسی ٹائم فیکٹر کے اس کو سب کچھ لے کے کیوں نہیں جا رہی؟ اگر تم یہ کہہ رہے ہو کہ جو کچھ کر رہا ہے ٹائم کر رہا ہے، تو ٹائم بغیر کسی پلاننگ کے، بغیر کسی سسٹم کے، کائنات کے نظام کو خراب کیوں نہیں کر رہا؟ یعنی جو چیز اس وقت موجود ہے اس کو ختم کر دے، پھر جو چیز ختم ہو گئی اس کو لے آئے، یہ ایسا کیوں نہیں ہو رہا اگر ٹائم موجود ہے؟
القوم مضطرون يا اخي احمد، لوگ مجبور ہیں لبس سباو میں، لوگ مجبور ہیں، اس لحاظ سے نہیں جو ایک عقیدہ ہے ہمارا کہ لوگ مجبور ہیں آزاد ہیں. امام فرما رہے ہیں کہ یہ تم کہہ رہے ہو کہ زمانہ ان کو لے کے جا رہا ہے. امام یہ اشارہ کرنا چاہ رہے ہیں بہت سی چیزیں ان کے دائرہ کار سے باہر ہیں، یہ مجبور ہے اس کے لیے کچھ نہیں کر سکتے. یہ سانس لینے میں مجبور ہے، ان کا دل دھڑک رہا مجبور ہے، مرنے پر مجبور ہے، یہ پیدا ہونے میں مجبور ہے، بھوک لگنے میں مجبور ہے، یہ سب چیزیں ہیں جو ان کے دائرہ اختیار سے باہر ہیں. 80-90% ہماری زندگی کا جو حصہ ہے وہ ہم اس میں مجبوری کے عالم میں زندگی گزار رہے ہیں. ان چیزوں کی بات نہیں کر رہا کہ جو چیزیں ہمارے اختیار میں، نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، کیا بات کہیں کیا نہ کہیں. لیکن خود ہماری اپنی ذات کے اندر اگر آپ دیکھیں تو 90-90% سے زیادہ چیزوں میں ہم مجبور ہیں. ہمارے سیلس ٹوٹ رہے، بن رہے، سرکولیشن آف بلڈ چل رہا ہے، ان سب چیزوں میں ہم مجبور ہیں اور ہمارا کوئی اس میں اختیار نہیں ہے. تو امام یہ کہنا چاہ رہے ہیں یہ لوگ جو جس چیز جگہ پہ مجبور ہے، یہ کیوں مجبور ہے، یہ آ کہاں سے رہا ہے؟ اگر زمانہ یہ سب کام کر رہا ہے تو زمانہ اس سسٹم کو خراب کیوں نہیں کر رہا؟ وہ چیز جو چلی گئی ہے آ جائے، جو آ گئی ہے وہ ایک دم سے چلی جائے، اور جو کائنات کا پورا سسٹم ہے. امام پوچھا دے بس سما مرفوع، یہ آسمان اوپر کیوں ہے، زمین نیچے کیوں ہے، آسمان زمین پر کیوں نہیں گر رہا، اور آج زمین کے جو طبقات ہیں یہ ایک کے اوپر ایک کیوں نہیں گر رہے، اور زمین جو ہے وہ جو چیزیں زمین پر سے چلی جاتی ہیں، ولا یا تماسکان، تماسک کہتے ہیں روک کر رکھتے ہیں، ٹھیک ہے. امساک اگر آپ کو سنو کہ جب کہتے ہیں امساک کا وقت مصحف میں لکھا ہوتا ہے اذان فجر سے پہلے امساک، یعنی کھانے پینے کو روک دیجیے. اور فرمانے ولا یا تماسکان، جب کوئی چیز زمین پر گر جاتی ہے تو یہ زمین سے روک کیوں نہیں دیتی؟ ولا یا تماسک من علیہا، اور جو انسان زمین پر ہے زمین انہیں روک کیوں رہی ہے، روک کیوں نہیں پا رہی؟ یعنی ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی چیز گرتی ہے تو گرتی چلی جاتی ہے، کوئی چیز اگر موجود ہے تو اپنی جگہ پر موجود ہے. یہ سب چیزیں جو ہو رہی ہیں یہ کیسے ہو رہی ہے؟ امام اس سے سوال کر. قال صدیق، صدیق نے کہا امسکہم اللہ ربہم وسیدہم، ان کو روک کر رکھا ہوا ہے ان سب چیزوں کو کس نے؟ اللہ جو ان کا پروردگار ہے اور ان کا جو آقا ہے. قال حشم کہتے فآمن صدیق علی یدی ابی عبداللہ، تو صدیق جو تھا وہ اسلام پہ آیا امام جعفر صادق کے ہاتھوں پر. تو حمران ابن عائد نے کہا، جو ایک بہت بڑے راوی تھے، جو ایک تو فدا ان آمنت الزنادقہ علی یدک فقد آمن الکفار علی یدی ابی، اس نے کہا کہ مولا یا رسول اللہ، صدیق آپ کے ہاتھ پر ایمان لے آیا اسی طرح سے جس طرح سے کفار جو تھے، جو آپ کے جد کے زمانے میں تھے، وہ آپ کے باپ یا دادا یا جو بھی کہیے دادا رسول خدا پر ایمان لائے. آپ یہ جو صدیق تھا جو امام کے ہاتھ پر ایمان لایا تھا، یہ کہنے لگا اجعلنی من تلامذتک، مجھے اپنے شاگردوں میں سے قرار دیجیے. امام نے فرمایا ہشام بن عقب سے کہ اس کو لے جاؤ اپنے ساتھ اور اس کو سکھاؤ. تو فعلمہ ہشام فکان معلم اہل الشام اہل مصر الایمان، ہشام بن عقب لے کر گئے اس مصری کو، اس کو دین سکھایا، اصول دین فروع دین سکھایا. جب یہ لوٹ کر گیا تو شام اور مصر کے لوگوں کو اس نے جا کر وہاں پر ایمان سکھایا. مطلب کیا ایمان سکھایا؟ یعنی مذہب حق کی طرف اس نے دعوت دی. وہ حسن طہارت حتی رضی بها عبداللہ، اور یہ پاک و پاکیزہ ہو گئے یہاں تک کہ امام جعفر صادق اس سے راضی ہو گئے، اس کے کردار سے، اس کے عقیدے سے، سب چیزوں سے. اگلی روایت جو ہے وہ لمبی ہے بہت، اور وقت بھی ہمارا ختم ہو چکا ہے، اور انشاءاللہ تعالی خدا نے توفیق دی تو پھر اس روایت کو پڑھیں انشاءاللہ. درود محمد علی محمد.